بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا فتاح صدق الله العظيم محترم سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جو شخص مرد ہو یا عورت فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنا دایاں ہاتھ سینے پر رکھ کر 71 مرتبہ پڑھے یا اللہ یا فتاح اللہ رب العزت اس کے لیے علم و حکمت کے دروازے بھی کھول دیں گے اور اس کی پریشانیوں کو بھی دور کر دیں گے اور جو بھی اس کے بعد دعا مانگے گا وہ دعا بھی اس کی قبول ہوگی۔ فتاح کے معنی ہے کھول دینا، یعنی جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی وہ کھل جائیں گی، دور ہو جائیں گی، یعنی ختم ہو جائیں گی۔ بہت آسان عمل ہے، ٹائم بھی اس پہ زیادہ نہیں لگتا لیکن کام اس کا بہت بڑا ہے۔ جب سارے رکاوٹوں کے دروازے کھل جائیں گے تو کوئی کسی معاملے میں رکاوٹ پیدا ہی نہیں ہوگی، یعنی شام تک جو بھی جائز کام کرے گا خوش اسلوبی سے وہ کام اس کا طے پائے گا، کیونکہ صبح سویرے اس نے نماز کے بعد اللہ سے مانگ لیا، اب اللہ کی مکمل ذمہ داری اس بندے کے اوپر عائد ہو گئی، اب اس کے کسی کام میں رکاوٹ نہیں ہوگی۔ اگر یہ مرد مانگے گا اللہ اس کی رکاوٹوں کو دور کریں گے۔ میری محترم ماں بہن بیٹی، اگر اللہ سے اس انداز میں اپنا دایاں ہاتھ سینے پہ ہاتھ رکھ کے اللہ سے مانگے گی، اللہ اس کی رکاوٹوں کو اور پریشانیوں کو دور کرے گا۔ بس یہ کمزوری یہ ہوتی ہے کہ ہم اللہ سے صحیح طریقے سے مانگ نہیں سکتے۔ جب مکمل توجہ اور دھیان کے ساتھ اللہ سے مانگتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ کی مدد اس کے ساتھ شامل حال ہو جاتی ہے۔ تو یہ مبارک وظیفہ اللہ مجھے بھی آپ تمام سامعین کو صحیح طریقے سے، شوق سے، محبت سے، یقین کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہماری پورا دن کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔